अस्सलाम वालेकुम डिफेंस व्यूअर्स, वेलकम टू ऑल डिफेंस। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली तमाम नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सकें। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे चाइनीज़ एयरफोर्स के J-20 स्टेल्थ फाइटर जेट्स की खुसूसियात के बारे में और पाकिस्तान एयरफोर्स की फ्यूचर में इन फाइटर जेट्स की प्रोक्योरमेंट के बारे में। व्यूअर्स, हाल ही में जैसा कि आप जानते हैं, इंडियन एयरफोर्स को अमेरिका की तरफ से F-35 लाइटनिंग II स्टेल्थ फाइटर जेट्स को ऑफ़र किया गया है और हमारे साउथ एशियन रीजन में तेज़ी से बदलती हुई जंगी हालात, जिसमें चाइना और ताइवान के माबैन स्पेकुलेटेड जंग और फ्यूचर में इसके पेश नज़र चाइना और इंडिया के माबैन जंगी हालात भी पैदा हो सकते हैं। इसीलिए चाइनीज़ गवर्नमेंट ने पास्ट डेकेड में चाइनीज़ एयरफोर्स पर मज़ीद इन्वेस्टमेंट करते हुए चाइनीज़ एयरफोर्स को अब इतना पावरफुल बना दिया है कि वो बैक वक्त ताइवान और इंडिया जैसी एयरफोर्सेस को टफ टाइम दे सकेंगी। इसी वजह से चाइनीज़ गवर्नमेंट ने पिछली 2 दिहाइयों में J-20 और J-31 जैसे स्टेल्थ फाइटर जेट्स में हैवीली इन्वेस्ट करके इन फाइटर जेट्स को अब इतना काबिल बना दिया है कि वो अमेरिकन F-35 जैसे फाइटर जेट्स को भी टफ टाइम दे सकेंगे। इसीलिए अमेरिका ने भी इन J-20 स्टेल्थ फाइटर जेट्स की परफॉर्मेंस को मॉनिटर करने के लिए कई बरसों से साउथ चाइना सी के करीब अपने सबसे बेहतरीन इंटेलिजेंस गैदरिंग RC-135U एयरक्राफ्ट को भी तैनात कर रखा है। इसी बात से ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अमेरिका जैसा मुल्क, जिसने स्टेल्थ फाइटर जेट्स की टेक्नोलॉजी को दुनिया को मुतारिफ़ कराया, आज वो J-20 फाइटर जेट्स की परफॉर्मेंस को मॉनिटर करने के लिए हज़ारों किलोमीटर दूर से अपने सर्वेलेंस एयरक्राफ्ट को भेजकर इनकी परफॉर्मेंस मॉनिटर कर रहा है। पास्ट में US के डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस और पेंटागन के कुछ ऑफिशियल्स की तरफ से इन J-20 स्टेल्थ फाइटर जेट्स की कैपेबिलिटी को सराहते हुए कहा गया है कि इन फाइटर जेट्स की स्टेल्थ कैपेबिलिटी अमेरिकन F-22 रैप्टर और F-35 लाइटनिंग II से कई ज़्यादा फोल्ड्स एक्सीड भी हो सकती है। इसका मतलब ये है कि अमेरिका अब ये भी तस्लीम करने लगा है कि इन J-20 स्टेल्थ फाइटर जेट्स का क्रॉस सेक्शन अमेरिका के F-22 रैप्टर और F-35 लाइटनिंग से काफ़ी कम होगा, जिसकी वजह से अमेरिकन एयरफोर्स के तमाम फाइटर जेट्स को इन J-20 स्टेल्थ फाइटर जेट्स को ट्रैक, डिटेक्ट और लॉक ऑन करके डिस्ट्रॉय करने में काफ़ी दुश्वारी का सामना भी करना पड़ सकता है। अमेरिका की तरफ से ये भी तस्लीम किया गया है कि इन J-20 स्टेल्थ फाइटर जेट्स की लॉन्ग रेंज मैरीटाइम स्ट्राइक कैपेबिलिटी की वजह से अमेरिकन नेवी को पूरे पैसिफिक में ख़तरे का सामना भी करना पड़ सकता है, क्योंकि इन चाइनीज़ स्टेल्थ फाइटर जेट्स की कॉम्प्लेक्स टेक्नोलॉजी की वजह से अमेरिकन नेवी के बैटल ग्रुप जब तक इनको ट्रैक और डिटेक्ट कर सकेंगे, तब तक ये तमाम फाइटर जेट्स अपने पेलोड को अमेरिकन नेवल ग्रुप पर फायर कर चुके होंगे। अमेरिका के डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस की तरफ से इन J-20 स्टेल्थ फाइटर जेट्स की लॉन्ग रेंज मिशन इंड्योरेंस को अमेरिका में बनाए गए F-22 रैप्टर की मीडियम रेंज इंड्योरेंस पर वाज़ेह बरतरी भी तस्लीम किया है, जिसकी वजह से ये J-20 स्टेल्थ फाइटर जेट्स काफ़ी दूरी से और सेफ डिस्टेंस से दुनिया के किसी भी कॉम्प्लेक्स एयर डिफेंस सिस्टम के मुकाबले में काफ़ी अच्छी तरह परफॉर्म भी कर सकेंगे। इन J-20 फाइटर जेट्स की लॉन्ग रेंज मिशन कैरिंग कैपेबिलिटी की एक अहम वजह इन फाइटर जेट्स के एयर फ्रेम्स अमेरिका के F-22 रैप्टर और F-35 लाइटनिंग II के मुकाबले में 30% ज़्यादा बड़े होने की वजह से ज़्यादा फ्यूल भी कैरी कर सकते हैं और फिर इन फाइटर जेट्स को मिड एयर रिफ्यूलिंग की वजह से लॉन्ग रेंज मिशन कैरिंग कैपेबिलिटी में 50% का इंक्रीज़ भी मिलता है। इसी लॉन्ग रेंज इंड्योरेंस कैपेबिलिटी की खासियत और कॉम्प्लेक्स स्टेल्थ टेक्नोलॉजी की वजह से ये J-20 स्टेल्थ फाइटर जेट्स बआसानी ताइवान और इंडिया के अंदर डीप स्ट्राइक मिशंस को परफॉर्म करते हुए इन जैसे ममालिक पर ताबड़तोड़ हमले भी करने की सलाहियत रखते हैं।
کیونکہ آج نہیں تو کل انڈیا ضرور F-35 لائٹننگ II فائٹر جیٹس کو پروکیور کرنے کی ضرور سوچے گا، اور اگر انڈیا امریکہ سے ان F-35 فائٹر جیٹس کو حاصل نہیں بھی کرتا اور پاکستان چائنا سے ان J-20 فائٹر جیٹس کو حاصل کر بھی لیتا ہے تو پاکستان کو دونوں ہی صورتوں میں انڈین ایئر فورس پر ایک واضح برتری بھی حاصل ہوگی۔ اور پاکستان ایئر فورس کا پاسٹ میں موٹو بھی یہ رہا ہے کہ وہ اپنی ایئر فورس میں کوالٹی کے مقابلے میں کوانٹیٹی کو ہی اہمیت دیتی آئی ہے۔ ویئرز، آپ کو یہاں یاد دلاتا چلوں کہ انڈین ایئر فورس آلریڈی Tu-160 جیسے اسٹریٹجک بومبر میں اپنا انٹرسٹ شو کر رہی ہے، تو اس صورت میں اگر پاکستان ایئر فورس J-20 اسٹیلتھ فائٹر جیٹس کو حاصل کر لیتی ہے تو ان اسٹریٹجک بومبرز کو پاکستان ایئر فورس کافی دوری سے ہی انٹرسیپٹ کرنے کی صلاحیت بھی حاصل کر لے گی، اور ان تمام Tu-160 اسٹریٹجک بومبرز پر ہی نہیں بلکہ انڈین ایئر فورس کے تمام ریفیلز، Su-30 MKIs، میراجز اور دیگر فائٹر جیٹس پر پاکستان ایئر فورس کو واضح برتری بھی حاصل ہوگی۔ ان J-20 اسٹیلتھ فائٹر جیٹس کے ذریعے پاکستان ایئر فورس کو انڈیا کے تمام ہائی ویلیو ٹارگٹس جیسا کہ S-400، باراک 8، اسپائڈر ایئر ڈیفنس سسٹم اور بارڈر کے قریب انڈیا کے تمام ملٹری بیسز، بیلسٹک اور کروز میزائل لوکیشنز کو بآسانی نیست و نابود کرنے کی بھی صلاحیت دے گا۔ اور جب J-20 اسٹیلتھ فائٹر جیٹس انڈیا کے تمام ایئر ڈیفنس سسٹم امبریلا کو نیوٹرلائز کر لیں گے تو پاکستان ایئر فورس کے تمام J-10 اور JS-17 فائٹر جیٹس اپنے پے لوڈ کو انڈیا کے دیگر شہروں پر گرا سکیں گے۔ اب بات کرتے ہیں ان فائٹر جیٹس کی کچھ خصوصیات کے بارے میں۔ ان فائٹر جیٹس کو چینگدو کارپوریشن کی طرف سے ڈیزائن کیا گیا ہے، جو کہ پاسٹ میں فیمسلی J-10 وگرس ڈریگن اور پاکستان کے JF-17 تھنڈر جیسے فائٹر جیٹس کو بھی ڈیزائن کر چکی ہے۔ ان فائٹر جیٹس کے بیس ویرینٹ کو فلائی کرنے کے لیے ایک پائلٹ کی ضرورت پڑتی ہے، جبکہ ریسنٹلی چائنا کی طرف سے اس فائٹر جیٹ کے ٹوئن سیٹ ویرینٹ کو بھی متعارف کرایا گیا ہے، جبکہ یہ دنیا کا پہلا اسٹیلتھ فائٹر جیٹ بن گیا ہے جس کا ٹوئن سیٹ ویرینٹ بھی متعارف کرایا گیا ہے۔ اس سے پہلے امریکہ کی طرف سے کوئی بھی اسٹیلتھ فائٹر جیٹ ٹوئن سیٹ ویرینٹ میں متعارف نہیں کرایا گیا۔ ان فائٹر جیٹس کا ایمٹی ویٹ 17,000 کلو گرام، گروس ویٹ اپروکسیمیٹلی 25,000 کلو گرام، جبکہ ان کا میکسیمم ٹیک آف ویٹ اپروکسیمیٹلی 38,000 کلو گرام کا ہے۔ فیول کیرنگ کیپیسٹی میں یہ فائٹر جیٹس انٹرنلی 12,000 کلو گرام کا فیول، جبکہ ایڈیشنل ایکسٹرنل فیول ٹینکس کے ساتھ 6,000 ایڈیشنل فیول بھی کیری کر سکتے ہیں، جبکہ ان فائٹر جیٹس کو پاور کرنے کے لیے ٹوئن انجن شنیانگ WS-10C آفٹر برنر ٹربو فین انجن سے بھی انٹیگریٹ کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے ان فائٹر جیٹس کے انجن آفٹر برنر کے ساتھ 152 کلو نیوٹنز کا تھرسٹ پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان پاورفل WS-10C انجنز کی بدولت ان J-20 اسٹیلتھ فائٹر جیٹس کو ماک 2.3 کی اسپیڈ بھی مل جاتی ہے، اور دو ایکسٹرنل فیول ٹینکس کے ساتھ ان فائٹر جیٹس کی میکسیمم رینج تقریباً 5,500 کلومیٹر کی ہو جاتی ہے۔ ان ایکسٹرنل فیولز اور لانگ رینج انڈیورنس کی بدولت یہ فائٹر جیٹس ہاف وے پیسیفک میں امریکن نیول بیٹل گروپ پر تابڑ توڑ حملے کرتے ہوئے ایک ہی فلائٹ میں بآسانی چائنا لوٹ بھی سکتے ہیں۔ اور اگر دوسرے سینیریو میں دیکھا جائے، ان ایکسٹرنل ٹینکس کے ساتھ یہ فائٹر جیٹس چائنا سے اڑتے ہوئے جاپان کے ملٹری اڈوں یا جاپان میں بنائے گئے امریکن گوام بیسز پر حملے کرتے ہوئے چائنا پر فلائٹ میں ہی لوٹ سکتے ہیں۔ اور ان چائنیز فائٹر جیٹس کی میکسیمم سروس سیلنگ تقریباً 69,200 فیٹ کی ہے۔ ان فائٹر جیٹس کی میکسیمم پے لوڈ کیرنگ کیپیسٹی کی بات کریں تو یہ فائٹر جیٹس پر فلائٹ 11,000 کلو گرام کے پے لوڈ کو کیری کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جو کہ ان کی کیٹیگری میں سب سے زیادہ پے لوڈ کیری کر سکتے ہیں۔ ان فائٹر جیٹس کی ایئر ٹو ایئر میزائلز کیرنگ کیپیسٹی کی بات کریں تو یہ چائنا کے بنائے گئے تمام ایئر ٹو ایئر میزائلز جس میں PL-10، PL-12، PL-15 اور PL-21 جیسے ایئر ٹو ایئر میزائلز بھی کیری کر سکتا ہے۔
اور ان میزائلز کے ساتھ LS-6 کے 50 کلو گرام اور 100 کلو گرام کے اسمال ڈایامیٹر پریسیشن گائیڈڈ بمز اور اینٹی ریڈیشن میزائلز کو بھی کیری کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جو کہ اگین J-20 اسٹیلتھ فائٹر جیٹ کا ایسا راڈار امریکہ کے ٹاپ نوچ F-22 ریپٹر کے AN/APG-77 ایسا راڈار پر 200 TR موڈیولز کی برتری بھی رکھتا ہے، اور ان فائٹر جیٹس کے ایویونکس میں الیکٹرو آپٹیکل ٹارگیٹنگ سسٹمز کو بھی انٹیگریٹ کیا گیا ہے، اور ان فائٹر جیٹس کے IRIS-T سسٹمز اسٹیلتھ فائٹر جیٹس کو 80 کلومیٹر کی دوری سے ٹریک کرنے کی بھی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اسی بات پر آج ہم اپنی J-20 فائٹر جیٹ پر ڈیٹیلڈ ویڈیو یہیں پر ختم کریں گے۔ ایکسپیکٹ کرتے ہیں چیزیں یہاں تک کلیئر ہوئی ہوں گی۔ چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملیں گے اپنی نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔